ہماری چائنا پاکستان فرینڈ شپ گیلری ہے، یہ بھی بڑی پاپولر ہے۔ ہم بتاتے ہیں کہ 1951 میں ہماری دوستی شروع ہوئی تھی۔ 1955 میں پہلے وزیر اعظم محمد علی نے دورہ کیا، 1956 میں حسین شہید سہروردی گئے، پھر اس کے بعد جنرل ایوب صاحب گئے، ان کے ساتھ بھٹو صاحب جو تھے۔